लाने वाला उतर कर हिरा से सूए कौम आया। अल्लामा इकबाल ने खूब कहा कि मोहम्मद सफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। मतलब दुनिया के सामने कुछ नहीं है, जब ये लौहो कलम तेरे हैं तो दुनिया क्या हीच नजर आती है। और आगे चलिए, ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली मसद से हाली में फरमाते हैं, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बर लाने वाला, मुरादे गरीबों की बर लाने वाला, उतर कर हिरा से सूए कौम आया, उतर कर हिरा से सूए कौम आया। और एक नुस्खा कीमिया साथ लेके आया, और एक नुस्खा कीमिया साथ लेके आया। और आगे चलते हैं, आशिक़ रसूल मुजद्दिदे आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खां इमामुल कलाम कलामुल इमाम क्या फरमाते हैं, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। कहने का मतलब यह है, हुजूर सर्वे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम्दो सना बयान करते हुए उन्होंने कहा है कि जो हुजूर के खानदान में पैदा होगा राती दुनिया तक वो तमाम लोग जो है नूर होंगे। इसलिए इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। चाहिए आइए एक बार अकीदत के साथ शम्मे रसालत के परवाने और हुजूर सर्वे कायनात मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार अक़दस में हमारी आपकी सबके हाजिरी कबूल हो जाए। चलिए झूम कर पढ़िए दरूद व सलाम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक व सल्लिम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे कहने का मतलब यह है, मेरे बोलने का मकसद यह है, मैं आपके दरमियान में जो हाजिर आया हूँ, मैं आलिम फासिल कुछ भी नहीं हूँ, मगर एक मामूली सा अदना सा हुजूर की उम्मत में से हूँ। और हर इंसान का हक बनता है हुजूर की तारीफ करे, हुजूर की तौसीफ करे, हुजूर की नात गोई करे। अगर हम नहीं करेंगे तो कौन नहीं करेगा। अगर मुसलमान है, अगर ईमान वाले आप हैं, अगर मोमिन है, हुजूर की तौसीफ बयान कीजिए, हुजूर की तारीफ बयान कीजिए, हुजूर की नात गोई कीजिए। अगर उससे भी ज्यादा अल्लाह ने तौफीक दिया है तो सरफराज खान साहब के बिरादरान और मोहम्मद मुख्तार साहब जो ये ईद मिलादुन नबी की महफिल सजाई है, मैं बोलना चाहता हूँ, ये महफिल सबसे पहले हमारे रब ने सजाया था, ये महफिल सबसे पहले हमारे रब ने सजाया था। और हदीसों में आता है, उलमाए किराम लिखते हैं, बुज़ुर्गान लिखते हैं, जिस घर में, जिस दुकान में, जिस मकान में ईद मिलादुन नबी की महफिल सजेगी, उस घर में, उस दुकान में, उस महफिल में कभी भी साली नहीं आएगी, कभी भी गरीबी नहीं आएगी, कभी भी मुफलिसी नहीं आएगी। तो मैं मुसलमानों से तवज्जो होके करना चाहते हो, अगर मुफलिसी दूर करना चाहते हो तो ईद मिलादुन नबी का प्रोग्राम को आम करो। अगर गरीबी दूर करना चाहते हो ईद मिलादुन नबी का प्रोग्राम को आम करो। अगर अपनी बेरोजगारी दूर करना चाहते हो ईद मिलादुन नबी का प्रोग्राम को आम करो। अगर अपनी समझिए कि अपने अंदर सब चीज दूर करना चाहते हो ईद मिलादुन नबी का प्रोग्राम आम करो। इसलिए कि ये रब की महफिल है, रब ने अपने महबूब के लिए सजाया था। इमाम अहमद रज़ा खान और आगे क्या फरमाते हैं, और कोई गैब तुमसे निहा हो भला। तवज्जो चाहता हूँ, कुछ लोग हुजूर सर्वे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ऐसी वैसी बातें करते हैं, मैं उनसे तवज्जो होकर के कहना चाहता हूँ, और कोई गैब तुमसे निहा हो भला। निहा मिन पोशीदा फारसी का लफ्ज है, उलमाए किराम की जमात तशरीफ रखती है। आला हज़रत फरमाते हैं, और कोई गैब तुमसे निहा हो भला, जब खुदाई ने छुपा तुम पे करोड़ों दरूद। कहने का मतलब यह है, और कुरान मजीद में आता है, इन्नल्लाह मलाइकतुन अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। कहने का मतलब है, रब फरमाता है, मैंने दरूद भेजा है, तुम भी दरूद व सलाम भेजा करो। अगर कोई इंसान इस दुनिया में इस खानदाने कीदी पर अगर हुजूर पर दरूद व सलाम भेजता है तो ये खुदा की सुन्नत है, ये रब का फरमान है। और ये फरमान को जितना हम क्या चाहे वो कम है। हम लोग तो समझ चुके हैं, आप कब समझोगे? क्या हुजूर, हम लोग तो समझ चुके हैं, आप कब समझोगे?
اس لیے کہ ڈائریکٹ فرماتا ہے ان اللہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اگر آپ عربی کا ترجمہ نہیں جانتے ہیں، جو لوگ ہمارے چینل سے سمجھیے کہ لائیو ہے، ترجمہ کھول کے سن لیجیے گا، سمجھ لیجیے گا، آپ کے سامنے میں ساری باتیں عیاں ہو جائے گی. میں اور کہنا چاہتا ہوں، آگے سنیے گا. اس دنیا میں اگر آج پوری دنیا میں خاتون بل جو لوک سبھا میں پاس ہوا، سبھی لوگ کریڈٹ لے رہے ہیں، اور دنیا میں آج ماڈرن دور میں سبھی لوگ خاتون کے متعلق اپنی باتیں کر رہے ہیں. مگر بولنا چاہتا ہوں بہت ذمہ داری کے ساتھ، عید میلاد النبی کی محفل ہے، علماء کرام کی جماعت بیٹھی ہوئی ہے. اس دنیا میں جب عورت بچیاں پیدا ہوتی تھی تو اس کو زندہ جلا دیا جاتا تھا، اس کو زندہ ضرور کر دیا جاتا تھا، اور ایک عورت کا پیدا ہونا سمجھے سماج میں لعنت سمجھا جاتا تھا. جو عورت پیدا ہوتی تھی، بچیاں پیدا ہوتی تھی، وہ خاندان، وہ سماج مایوب ہو جایا کرتا تھا. میں پوچھنا چاہتا ہوں، اہل علم کی محفل ہے اور علماء کی جماعت بھی بیٹھی ہوئی ہے، ساری دنیا کے لوگ میری بات سن رہے ہیں. لوک سبھا میں وومنس بل، خاتون بل پاس ہو چکا ہے، مگر پھر بولنا چاہتا ہوں، جب عورتیں بیوہ ہو جایا کرتی تھی اس کو ستی کر دیا جاتا تھا، اس کو شوہر کے ساتھ اس کو جلا دیا جاتا تھا. مگر میرے نبی نے کیا فرمایا؟ میرے نبی نے سب سے پہلے کس سے شادی کیا؟ بیوہ سے، ماں خدیجہ سے شادی کیا، اور بتایا اپنے قوم کے لوگوں کو، اپنی امت کے لوگوں کو، اے مسلمانوں سن لو، اے میری پیاری امتوں سن لو، جب تمہارے زندگی میں موقع ہے تم ضرور بیوہ سے شادی کر لینا کرنا، اس لیے کہ حضور کی سنت ہے، اسے مایوب سماج میں مت ہونے دینا، اسے گمراہ مت ہونے دینا. یہ ہے حضور کی سنت، یہ ہے پیغام انسانیت، یہ ہمارے نبی نے فرمایا. اور بتایا جب گھر میں تم گھر میں آیا کرو تو سب سے پہلے اگر تحفہ دینا ہے تو اپنی بیٹیوں کو دیا کرو. کس کو دیا کرو؟ اپنی بیٹیوں کو. اور بتائیں کہ بیٹی تمہارے لیے رحمت ہے، اور اس کے لیے مان مریادہ کیا کرو. جس کے 3 بیٹی ہے اس کو 3 حج کا ثواب. کہنے کا مطلب یہ ہے پوری دنیا میں خاتون وومنس بل کو لے کر کے باتیں ہو رہی ہے، مگر سب سے پہلے اگر خاتون کو کسی نے ادھیکار دیا تو ہمارے نبی نے دیا. ہمارے نبی نے بتایا، اس سے اپنے رحمت بتایا، جس کے لیے ساری دنیا جو سمجھ لیجیے سو مایوب سمجھا کرتی تھی. یہ ساری باتیں ہیں، بہت اچھی باتیں ہیں. اور بتاتے چلو، سب سے پہلے یتیموں کو اگر کسی نے حق دیا تو ہمارے نبی نے دیا. آج قرآن مجید میں ایک سورہ مبارک آتا ہے، سورہ نساء. آج مومن کی وراثت کی ہم بات کرتے ہیں، کون سی جگہ میں آپ بات کرتے ہو؟ آپ بولتے ہیں اسلام عورتوں کو حقوق نہیں دیتا ہے، مگر ہمارا قرآن میں سب سے پہلے اگر عورت کو رائٹس دیا ہے، وراثت میں حصہ دیا ہے تو اسلام نے دیا ہے. اسلام سے پہلے کسی نے نہیں دیا تھا. کیا حضور والا؟ اسلام سے پہلے کسی نے نہیں دیا تھا. آج پوری دنیا میں اسلام کے اوپر سچ ہو رہا ہے، اسلام کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں، مگر ہمیں افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے حضور کے انکا لالا خلق العظیم، آپ کا اخلاق سب سے عظیم اخلاق تھا. میں مسلمان ہوں، آپ مسلمان ہیں، کیا ہمارے اخلاق عظیم اخلاق ہے؟ کیا ہم اسوہ حسنہ حضور کے اسوہ حسنہ پر، ان کے بتائے ہوئے راستے پر، ان کے گفتار و کردار پر چل رہے ہیں؟ آج جو محلہ سماج سے ہماری بات یہ کر بھی نہ سکتی ہے، مگر دل کو چھوتی ہوئی باتیں ہیں. اگر آج عید میلاد النبی کے محفل سے یہ باتیں نہیں کریں گے تو کہاں کریں گے؟ اگر مسلمان حضور کے اسوہ حسنہ پر عمل کر لے تو میں وعدے کے ساتھ کہتا ہوں پوری دنیا میں صرف مسلمان ہی مسلمان رہیں گے اور کوئی نہیں رہے گا. اسلام کبھی بھی تلوار کے زور سے نہیں پھیلا، حضور کے اخلاق سے پھیلا، حضور کے اسوہ حسنہ سے پھیلا. جو ایک بار حضور کو دیکھ لیا کرتے تھے وہ حضور کے ہو جایا کرتے تھے. یہ حضور کا اخلاق ہے. اور جس چیز کو حضور فرمائے کائنات نے سب سے زیادہ منع فرمایا، حسد، بغض، جلن، کینہ. آج مسلمانوں کے اندر یہ چیز بڑی پڑی ہوئی ہے. ہمارا بڑا بھائی ترقی کر رہا ہے، ہمارے اندر حسد آ جا رہا ہے، ہمارے پڑوس میں ترقی کر رہا ہے، یہ حسد آ جا رہا ہے. اگر مسلمانوں واقعی میں ترقی کرنا چاہتے ہو تو اپنے دل سے، اپنے ذہن سے، اپنی سوچ سے، اپنی فکر سے حسد، جلن، بغض، کینہ کو نکال دو. اس لیے کہ آپ نے نبی نے فرمایا ہے اپنی نبی کے باتیں پہ کرو. اس لیے علماء کرام کی جماعت ہے، انشاءاللہ اگر موقع ملے گا تفصیلی گفتگو ہوگی. یہی سے اپنی باتیں ختم کرتا ہوں. اگر اس میں کسی قسم کی کوتاہی، غلطی، خامیاں، الفاظ کے سلیکشن میں، الفاظ کے انتخاب میں اگر کسی قسم کی کمی رہ گئی ہوگی تو میں بھی توبہ کرتا ہوں. استغفر اللہ من کل ذنب علیہ. اور کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وآخر دعوانا والحمدللہ رب العالمین. شکریہ. Welcome to K Mall, a
premium project by Kaleem Group. K-Mall is in the heart of Kolkata's electronic, garment and lifestyle hub, Khidirpur. K-Mall, which is designed as a world-class mall, is the outcome of endless effort of our experts, combined with modern superb techniques and new age design. Book now